This program is brought to you in association with Nestle Fruit of Vitals. Go Royal. आज हमारे साथ ये वाकया हुआ है, इसका जिम्मेदार कौन है? अस्सलाम वालेकुम। आपने देखा अपनी टीवी स्क्रीन पर वाकया एक हुआ है, लेकिन जाहिर है इस तरह के बहुत सारे वाकयात मुसलसल हो रहे हैं। पोलियो वर्कर्स पर जो हमले हो रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, उसका जिम्मेदार कौन है? और ये एक ऐसी लानत है पोलियो जो बच्चों को सारी उम्र के लिए अपाहज बना देती है। और इसका इल्म होने के बावजूद हम ये देख रहे हैं कि मुसलसल ना सिर्फ बहुत सारे इलाकों में पाकिस्तान के पोलियो के कतरे पिलाने से माँ बाप खुद इनकार कर रहे हैं, चाहे उन पे किसी भी किस्म का दबाव हो, मौलवी का दबाव हो या किसी दहशतगर्द का दबाव हो। और उसके साथ साथ अगर पोलियो वर्कर्स जो 250 रुपए दिहाड़ी पर काम करते हैं उनके पास जाते हैं पोलियो के कतरे पिलाने के लिए, उन पर मुसलसल हमले हो रहे हैं। पिछले कुछ माह में पाकिस्तान में 31 पोलियो वर्कर को मारा जा चुका है और ये तालिबान की तरफ से दहशतगर्दी जारी है जिसकी वो जिम्मेदारी भी लेते हैं। और ये एक ऐसी बात है जिस पर मेरा ख्याल है जो तालिबान के सपोर्टर हैं हमारे मीडिया में और सियासत में, उनको सोचना चाहिए कि ऐसे लोगों को वो क्यों सपोर्ट कर रहे हैं जो पाकिस्तान के बच्चों को अपाहज बनाने पर तुले हुए हैं। हम आपको थोड़ा सा डेटा दिखाते हैं और फिर इस मौजू पर बात करेंगे कि इसको कैसे रोका जा सकता है और पोलियो के खिलाफ जो मुहिम जारी है, पोलियो वर्कर्स के खिलाफ, उसको कैसे रोका जा सकता है। 2011 में पाकिस्तान सबसे दुनिया में खतरनाक मुल्क था पोलियो के लिए, 154 केसेस यहां पे आए। उसके बाद अफगानिस्तान था 55 केसेस, नाइजीरिया 44 और चाड 1। उसके बाद 2012 में पाकिस्तान में 54 केसेस, अफगानिस्तान में 30, नाइजीरिया में 104 और चाड में 5। और अगर हम दूसरे ममालिक से पाकिस्तान को मवाजना करें पोलियो केसेस में, तो आपको देखकर ये परेशानी होगी कि पाकिस्तान उन ममालिक के दरमियान दूसरे नंबर पर है जो दुनिया के इंतहाई गैर तहजीब याफ्ता और वो ममालिक हैं जो इंसानी तरक्की में सबसे पीछे रह चुके हैं। आप देख लें लिस्ट और मेरा ख्याल है इस पे हमें शर्म आएगी। सोमालिया सबसे आगे है, 185 मरीज है वहां पे। पाकिस्तान का नंबर दूसरा है 91, नाइजीरिया 53, सीरिया 17, कीनिया 14, अफगानिस्तान 13, इथियोपिया 8, कैमरून 4। और ये आखिरी जो आपको स्लाइड है ये पोलियो केसेस की तादाद गुज़िश्ता 6 साल में आप देख रहे हैं, ये आपकी स्क्रीन पर है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान जिसको हम एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाना चाहते हैं, वो असल में किन ममालिक के दरमियान खड़ा है इस वक्त। और उसकी वजह जैसा कि मैंने बताया कि पोलियो वर्कर्स पर हमले हैं। आज हमने अपने स्टूडियोज में दावत दी है जिन मेहमानों को, वो ना सिर्फ सियासतदान हैं बल्कि वो माएँ भी हैं, और वो उनसे ये पूछेंगे कि वो पोलियो के कतरे बच्चों के लिए जरूरी क्यों हैं और जो पोलियो पिलाने वाले जो वर्कर्स हैं उन पर जो हमले हो रहे हैं उस पर उनकी सियासी जमातें और उनकी हुकूमतें कर क्या रही हैं, जिम्मेदार कौन है। मैं ज्वाइन किया साहिरा अफजल तारड़ साहिबा ने, वफाकी वजीर ममलकत हैं बराए सेहत, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ रखती हैं फौजिया कसूरी साहिबा, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। उनके साथ तशरीफ रखती हैं शहला रजा, डिप्टी स्पीकर सिंध असम्बली की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। और कराची से मैं ज्वाइन करेंगी खैरुन्निसा, चेयरपर्सन सिंध ऑल पाकिस्तान लेडी हेल्थ एम्प्लॉयज एसोसिएशन। अगर आप इजाजत दें तो मैं खैरुन्निसा से पहले छोटा सा उनका मौकफ ले लूं, फिर इस पर तफसीली बात करते हैं। खैरुन्निसा साहिबा बताइएगा, आप मुसलसल कह रही हैं जिम्मेदार कौन है पोलियो वर्कर्स पर हमलों का, कि आप समझती हैं हुकूमतें जिम्मेदार है, वो तालिबान दहशतगर्द या उनके सपोर्टर्स, या फिर हमारे मुआशरे में बेहिसी बहुत बढ़ गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो हमारी हुकूमत है तो उसको जो है सोचना चाहिए, जो आलमी इदारे जो इस पोलियो के लिए जो है फंड देते हैं उसका सही इस्तेमाल क्यों नहीं हो रहा है। जाहिर है ये ऊपर से लेकर नीचे तक जो आता है तो इसका अव्वल तो सही इस्तेमाल होना चाहिए। उसको जो है जो पोलियो अफसरान जो मॉनिटरिंग करते हैं उनके ऊपर जो है वो ज्यादा खर्च होता है, और जो असल में जो काम करते हैं उनके ऊपर जो है बिल्कुल ये 250 रुपए जो है खर्च होता है। तो ये हुकूमत की जिम्मेदारी है कि ऐसे ईमानदार जो है अफसरान बिठाए जाएं और ऐसी कमेटी बनाई जाए कि उसकी जांच पड़ताल जो है होनी चाहिए, और जो वहां से जो फंड आता है वो कैसे आता है, कितना आता है और कैसे खर्च होता है और कहां कहां पर जो
جو ہے جو لیگل ہے اس کو خرچ ہونا ہے تو اس کی جو ہے پوری تفصیلات ہونی چاہیے. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کی جانچ پڑتال بہت ضروری ہے. اس کا تعلق کیا ہے جو پولیو ورکرز پر حملے ہو رہے ہیں, اور ہم نے بھی جو گرافس دیکھے ہیں اس میں جتنے حملے بڑھ رہے ہیں اتنے ہی پولیو کے کیسز بھی بڑھ رہے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کا تعلق ہے کچھ اس سے جو آپ نے بات کی ہے؟ ظاہر ہے ایک تو ہم لوگ تو تیار ہیں پولیو کے قطرے پلانے کے لیے. اپنے بچوں کو ماں کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ اس کا جو بچہ ہے وہ معذور ہو. تو ظاہر ہے کہ ایک تو خوف و ہراس جو ہمارے ملک میں پھیل گیا ہے. اب تو پہلے کہتے کہ شہر جو ہے وہ انسیکیور ہے, لیکن اب تو پوری انٹیریل کے جو ہے دیہات ہیں وہ بھی انسیکیور ہیں. وہاں پر بھی جو ہے وہ لوگ خوف زدہ ہو جاتے ہیں اس سے کہ ہم اگر جائیں تو گولی کا نشانہ نہ بنے ہم. ٹھیک, تو اس کی بھی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے. دوسری وجہ میں نے یہ کہی کہ جو فنڈ آتا ہے اس کا کم سے کم صحیح استعمال تو ہو. ظاہر ہے جو کتنی مہنگائی ہے اس ملک میں, اور جو ایک محنت کر رہا ہے, جو گھر گھر جا کر محنت کر رہا ہے اور کرسیوں پہ بیٹھ کر افسران جو ہے ان کو 50,000 اور دیہڑی دی جائے گی, تو یہ کیسے جو ہے ہمارے ملک سے جو ہے پولیو ختم ہوگا؟ یہ کیونکہ میں ایک فیلڈ کی میں بھی خود ایک فیلڈ کی عورت ہوں, میں نے بھی پولیو میں کام کیا ہے, میں کرتی بھی ہوں, تو ہمیں پتا ہے کہ ایک افسران کو جو ہے کتنے پیسے دیے جاتے ہیں. میں آپ کی باتیں جو آپ نے سوالات اٹھائے ان کے جواب لوں گا. سارے صاحب بتائیے گا, کیا واقعی پولیو فنڈز جو باہر سے ہمیں عالمی ادارے دے رہے ہیں امداد, وہ اسی طرح افسران کی جیب میں زیادہ جا رہا ہے, اور دیکھیں جو ورکرز ہیں وہ مارے جا رہے ہیں فیلڈ میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ابصار صاحب. سب سے پہلے تو میں میڈیا کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں, اور اس پولیو کیمپین میں اور ان واقعات میں جس طریقے سے جو کردار آپ لوگوں نے ادا کیا, آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ پاکستان کے ان تمام حالات میں جو کہ برے اور خاص طور پہ اس بیماری میں برابر کے شریک ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ جہاں تک فنڈز کی بات ہے, جو آپ نے پہلے ڈیٹا دیا وہ بالکل حقیقت تھی, اور پاکستان کے اگر آپ ہمارا لائف سٹائل دیکھیں, آپ پاکستان کے کسی بچے سے, بڑے سے, مرد سے, عورت سے بات کریں تو آپ یقین کریں کہ اس طرح کے لوگ اور یہ پوٹینشیل دنیا میں کہیں نہیں ہے. لیکن جب آپ اس کے ڈیٹاز کو دیکھتے ہیں, جب آپ اس کے ڈومیسٹک وائلنس عورتوں کے حوالے سے دیکھتے ہیں, صحت کے ابھی ہم نے پرسوں لانچ کیا ہے نپس والوں نے جو ڈیموگرافک سروے ہے 2012-13, اس کے فگرز علامت تھے. اس میں کئی چیزوں میں ہم نے امپروومنٹ کی ہے, لیکن ملک جس طرح بنگلہ دیش, ایون افغانستان کو ہی دیکھ لیں پولیو میں, مطلب آپ غور کریں کہ جب آپ حکومتوں کو دیکھتے ہیں, لوگوں کو دیکھتے ہیں, رہن سہن دیکھتے ہیں, تو پاکستان کا مقابلہ افغانستان اور نائجیریا سے کیا جا سکتا ہے. صحیح ہے. لیکن جب آپ ان جگہوں پہ آتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں کہ لوگوں کا قصور ہے یا حکومت؟ نہیں, بالکل حکومت. دیکھیں جی گزشتہ 60 برسوں میں یہ پولیو تو اب ہوا نا, پہلے یہ ای پی آئی تھا, ایکسپینڈیڈ امیونائزیشن پروگرام تھا, جس میں لاکھوں فنڈ آئے. یہ منسٹری وفاق کے پاس تھی, اور اس میں WHO, یونیسیف سب نے پیسے دیے. لیکن ہوا کیا, ہر سفارشی بندہ یہ پارکنگ پلیس تھی لگا, اس کے فنڈز کو کوئی طریقہ کار نہیں تھا, اس کی پروکیورمنٹ میں گھپلے تھے. یہ تو تمام حکومتیں یہی کہتی ہیں. نہیں, پچھلی نہیں, یہ پروگرام کی بات کر رہی ہوں. اب آئیے جو لیٹسٹ سچویشن پہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ جس وقت 2011 میں جنیوا میں ایک کانفرنس ہوئی WHO کی, اور انہوں نے ایک نیشنل ایمرجنسی ایکشن پلان بنایا, اور خاص طور پہ ان ملکوں کے لیے بنایا جو انڈیمک ہیں, جس میں ہم 3 ممالک تھے, نائجیریا, افغانستان اور پاکستان. اس وقت کے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب کی سربراہی میں ایک ٹاسک فورس بنی, جس کو پرائم منسٹر ٹاسک فورس کہا گیا. شہناز وزیر علی اس کی فوکل پرسن تھی پولیو کی. تمام چیف منسٹرز اور چیف سیکرٹریز اس کے ممبر تھے. اس ایکشن پلان کے تحت, اور میں ایک اور بتاؤں جس چیز کا مجھے دکھ ہوتا ہے کہ یہاں ایک یہ پرسپشن ہے کہ یہ فورن فنڈڈ پروگرام ہے, اس میں میجر اماؤنٹ پاکستانی حکومت کا ہے. باقی ہمارے اور پارٹنرز ہیں, انٹرنیشنل پارٹنرز ہیں کہ جو اس میں فنڈ کرتے ہیں. جو ایکشن پلان بنا اس کے مطابق جو صوبائی حکومتیں ہیں 18ویں ترمیم کے بعد, امپلیمنٹنگ اتھارٹی ان کے پاس ہے. اس ایکشن پلان میں جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ ویکسین پروکیور کرتی ہے, وہ ان تمام جو نیپیک اور ڈپیک مطلب یونین کاؤنسل اور ڈسٹرکٹ کاؤنسل لیول کی جو ہے ساری میٹنگز وہ پروونشل گورنمنٹس کرتی ہے.
प्रोविंशियल हुकूमतों में भी टास्क फोर्स है। ठीक है, सिक्योरिटी प्रोवाइड करना सूबाई हुकूमत का और बाकी सारे ऑपरेशन को। जहां तक ये वेजेस की बात कर रही हैं, मैं बिल्कुल इनसे एग्री करती हूँ और ये प्रपोजल हमने कंसिडर किया। ये वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है वेजेस या सूबाई? ये WHO उनको 250 रुपए जो है वो देते हैं, लेकिन WHO का पैसा ये ना समझे WHO का है, वो पैसा वो है जो हुकूमत और बाकी इदारे मिल के उनको देते हैं। लेकिन एक चीज अब्सार साहब, ये LHW ज्यादातर काम करती हैं जो कि रेगुलर गवर्नमेंट की एम्प्लॉयज हैं। इस कैंपेन के उनको एक्स्ट्रा पैसे मिलते हैं। ठीक है, मैं एक छोटा सा ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और इस पर बात जारी। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। फौजी कसूरी साहब, उन्होंने कहा कि जी ये ज्यादातर ज़ाहिर है लॉ एंड ऑर्डर जो है वो सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है, इनकी हिफाजत करना भी। वेजेस की उन्होंने बात किया कि वो बेहतर होनी चाहिए, लेकिन उसमें ज़ाहिर है सूबाई हुकूमत का जो भी रोल होगा उस पर आपसे बात करेंगे। लेकिन हम देख रहे हैं कि ज्यादातर जो हमले हुए हैं वो कराची में हुए हैं और खैबर पख्तूनख्वा में हुए हैं। तो आपकी हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में, क्या कर रही है आपकी हुकूमत इस पोलियो वैक्सीनेशन के लिए, खास तौर पे जब इमरान खान खुद वहां पे उन्होंने इसकी क़यादत की है, मौलाना समीउल हक ने भी पोलियो के कतरे पिलवाए हैं, जिसके बाद वो वजाहतें भी पेश करते रहे हैं कि जी इसको ज्यादा मीडिया पे प्रोपेगेट ना किया जाए। ये हमारे अंदर गिल्ट क्यों है पोलियो के कतरे पिलाने पे? ये बहुत शुक्रिया अफसार साहब आपका। देखिए अफसार साहब, ये बिल्कुल सही बात है कि जहाँ पर शहरियों की जिंदगी और हिफाजत का काम है वो हुकूमत का काम है, हुकूमत का फर्ज है। दिस इज द फर्स्ट प्रायोरिटी कि आप सेफ्टी दें सिटीजन्स को। अब हम आ जाते हैं पोलियो के ऊपर। बिल्कुल ये सही बात है कि ये इतना अलार्मिंग और इतना ये एक डेंजरस सिचुएशन है पाकिस्तान के लिए, तमाम दुनिया के अंदर, कि इसको पोलियो एक तो ऐसी बीमारी जो घंटों के अंदर उसका जो वायरस है वो अटैक करता है नर्वस सिस्टम को और तमाम जिंदगी के लिए एक बच्चा मफलूज और अपाहज हो जाता है, जैसा आपने भी कहा। अब खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वहां हुकूमत है। एक चीज और से बता दीजिएगा कि इसके असरात हमारे ऊपर इंटरनेशनल क्या होंगे अगर फर्ज करें हम इसको, हमारे मुल्क में ये कंट्रोल नहीं होती जी, तो कोई हमारी आलमी जिम्मेदारी भी है? एब्सोल्युटली जी, ये बहुत ही डिजास्टर्स कॉन्सिक्वेंसेस इसके हो सकते हैं। आप ये देखिए कि पाकिस्तान, पहली बात, ना कोई पाकिस्तान के शहरी बाहर जा सकेंगे मुल्क के किसी दूसरे मुल्क के अंदर, ना वहां से लोग यहाँ आएंगे। हमारे जो प्रोजेक्ट्स हैं, हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं, आपको याद है अफसार साहब फ्यू इयर्स अगो यूरोपियन यूनियन ने कंप्लीट बैन लगा दिया था हमारी एक्सपोर्ट ऑफ श्रिम्प पे, जो कि हमारी एक इतनी बड़ी फिशिंग इंडस्ट्री सिंध के अंदर है, और वो हमारे श्रिम्प नहीं लेते थे क्योंकि दे वर नॉट सेटिस्फाइड। जिस किस्म से पैकेजिंग होती थी, जो सैनिटेशन स्टैंडर्ड्स थे, वो मीट नहीं किए जा रहे थे, उन्होंने बंद कर दिया था लेना। आप सोचें कि हमारी जो फूड एक्सपोर्ट्स हैं, हमारी कितनी चीजें, हम तो इतनी मुसीबत में पड़ जाएंगे। और जिलालत और शर्मिंदगी पाकिस्तान के लिए वो एक अलग सब्जेक्ट है कि आप ये देखिए कि काम लाके खड़े हो गए जी उन मुल्कों के, नाइजीरिया, सोमालिया, जिनका यानी वेयर इज पाकिस्तान टुडे। आपके जो वर्कर्स हैं वो बड़े पैशनेट हैं, जज्बाती भी हैं, कमिटमेंट भी है उनमें। हमने सुना कि सिंध में भी वो कह रहे थे हम पोलियो वर्कर्स के साथ जाएंगे जहां पर, तो खैबर पख्तूनख्वा में तो आपकी हुकूमत है जी, बताना उसमें आपके वर्कर्स साथ क्यों नहीं जाते पोलियो? नहीं, मैं आपको बताना चाहती हूँ। देखिए अफसार साहब, खैबर पख्तूनख्वा में 26 जनवरी से हुकूमत की तरफ से जो हमारी पार्टी का इंसाफ सेहत प्रोग्राम है वो ऑफिशियली इस तरह लॉन्च हो रहा था कि खान साहब तो ड्रॉप्स पहले पिला चुके, अब ये प्रोग्राम करना था हमने पोलियो के खिलाफ। उसको अब 2 फरवरी तक वो मुलतवी सिर्फ इसलिए हुआ है कि सिक्योरिटी जो चीजें हैं उनको रिवाइज किया जा रहा है। अच्छा, मुलतवी हो गया? 2 फरवरी से हो रहा है, ओनली बिकॉज कि ये जो पोलियो वर्कर्स के ऊपर अटैक्स हो रहे हैं, इसके लिए सिक्योरिटी को मजबूत किया जा रहा है। हमारे 12,500 वॉलंटियर्स हैं जो हमारे तब्दीली रजाकार हैं और हमारे अपने पार्टी के वर्कर हैं। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द हेल्थ वर्कर्स, जो लेडी वर्कर्स हैं, ये हमारी पार्टी के वर्कर्स हैं जिसमें हम सब शामिल होंगे। इंशाल्लाह 9 डिस्ट्रिक्ट्स को कवर किया जाएगा। मर्दान और स्वाबी सबसे ज्यादा रिस्की है, वो भी इसके अंदर है। ये पूरा महीने का प्रोग्राम है जिसमें इंशाल्लाह हम, कोशिश हमारी ये है कि हम, देयर इज 3.4 मिलियन 34 लाख बच्चे हैं जिनको पोलियो के ड्रॉप्स पिलाने हैं। देखें, मगर अफसार साहब, मैं बहुत क्विकली ये बात कहना चाहती हूँ और आप मुझसे एग्री करेंगे, ये एक कलेक्टिव काम है, इज्तिमाई रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारे सियासतदानों की, हमारे माशरे के लोगों की, मीडिया की, तमाम लोगों की, हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स की। ये पाकिस्तान का मसला है, किसी एक हुकूमत या सूबे का मसला नहीं है। शैला साहब, बड़ी इन्होंने अच्छी बातें की कि सबकी जिम्मेदारी है। इन्होंने उलमा की भी बात की, मजहबी रहनुमा की, लेकिन मजहबी रहनुमा लगता है कि या तो कौम को मिसगाइड कर रहे हैं
یا پھر کوئی اور وجہ ہے کہ وہ تو اس کو سپورٹ نہیں کر رہے؟ کیا سندھ حکومت بھی ظاہر اس مسئلے کا بہت شکار ہے، آپ کیا جواب دیں گے اس میں؟ افسار صاحب، پہلے تو یہی ہے کہ ہماری بہن خیر النساء بھی یہاں موجود ہیں، اور دو طرح کی پرابلم ہے. ایک جو انہوں نے بہت تفصیل سے ڈسکس کی وہ مینجمنٹ پرابلم ہے ڈپارٹمنٹ کی نا، کہ بھئی فنڈ ایک تو پیسے بھی بیچاریوں کو صحیح وقت پہ نہیں ملتے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جتنی دفعہ میں ملی تمام ادارے کے بھی لوگوں سے تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ اب فارن، کیونکہ اس میں WHO بھی انوالو ہے اور یہ ہے، تو روٹین جو کہ ایک ویکسینیشن تھی وہ بھی ڈسٹرب ہوتی ہے، سب پولیو ہی میں لگے رہتے ہیں. لیکن یہ ہر ڈپارٹمنٹ کا میٹر ہے کہ اس میں کچھ نہ کچھ خرابیاں ہیں، لیکن اس کی وجہ سے تو ان کی جان نہیں جا رہی ہے. ٹھیک، اصل جو ہم بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ ایک اتنی سنگین بیماری جس کا علاج ممکن نہیں ہے. ایک بچہ 300 بچوں کو افیکٹ کرتا ہے، اور وہ 300 بچے 1000 بچوں کو افیکٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ساری بیٹر، اور پھر کراچی وہ جگہ ہے جہاں ایک کیس وہاں کا ذاتی نہیں ہے، سارے مائگریٹڈ ہیں. اس سے خیر النساء اتفاق کریں گے. اور ڈسٹرکٹ ایسٹ جیسا پڑھا لکھا ڈسٹرکٹ جو ہے اس میں سکندر گوٹ جو ہے، آپ نے بڑا ایک نام سنا ہوگا، ابو الحسن اصفہانی روڈ جس پہ رابعہ فلاور والا واقعہ بھی ہے. اس سے آگے جائیں تو سکندر گوٹ ہے، وہاں پہ بھی بچے ہیں. پھر ہم وہاں جاتے ہیں سوراب گوٹ سے، جب ہم آگے جاتے ہیں UC گجرو 4 میں، وہاں 2 بچے ہیں. اس طرح صدر ٹاؤن میں ایک بچہ ہے. تو ہم نے پوری یہ تفصیل بھی لی تھی کہ کس جگہ کون سا بچہ کیا ہے. اب جہاں تک سیکیورٹی کی بات ہے، نہ صرف کراچی جیسے شہر میں بلکہ اندرون سندھ بھی حملے ہو رہے ہیں. اب تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، پورے پاکستان میں ہو رہے ہیں. دیکھیں، جہاں تک آپ سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں، سندھ کو ایک دن بہت ہی اس پہ کرٹیسائز کیا گیا کہ جی ان لوگوں کے ساتھ سیکیورٹی نہیں تھی. لیکن دوسرے دن ہم نے دیکھا کہ 4 سدہ میں 6 پولیس والے تھے، لیکن انہوں نے ان کو بھی نشانہ بنایا. تو یہ ایک مائنڈ سیٹ سے لڑائی ہے، یہ مائنڈ سیٹ ہر جگہ ہے. تو میرا کہنا یہ ہے کہ اس مائنڈ سیٹ سے ہم بات کر رہے ہیں، تو اس مائنڈ سیٹ سے تو یہ نہیں ہو سکتا، کسی دنیا میں نہیں ہوا، کسی جگہ نہیں ہوا کہ آپ کے ایک شخص کو جو ہے وہ لائف جیکٹ دے دی جائے، ایک شخص کو جو ہے وہ پروٹیکشن دے دی جائے، بلڈ پروف جیکٹ دے دی جائے، بام پروف گاڑی دے دی جائے. یہ نہیں ہوتا، نہ ہوتا ہے، نہ کرنا چاہیے، نہ اتنا کسی کے پاس فنڈنگ ہے. تو بات یہی ہے کہ یہ ہمیں اس سے 4 دہائیاں ہو گئی ہمیں اس مصیبت میں آئے ہوئے. پچھلے 5 سال جو گزرے اس میں قوم نے کنسنسس کیا اور ایک سیریس ان کی جنگ کی، وہ بھی اینڈ میں کیونکہ ایک کنفیوژن پھیل گیا تھا اور وہ گیا تھا، وہ ایک ایجنسی میں نہیں جا سکے، 6 میں گئے. اب یہ دوبارہ پھل پھول گئے. تو اب ہم اپنی کارروائیاں تو نہیں روک سکتے. ہم اگر یہاں پہ بیٹھ کے ہم اپنے مورچے سے بات کر رہے ہیں، ان کو کنڈیم کر رہے ہیں، تو پوری قوم کو اس کے خلاف لڑنا ہوگا. دیکھیں، فوج بھی اس مقام پہ ہار جاتی ہے اگر اس کے پیچھے قوم نہ کھڑے. چھوٹا سا بریک، لیکن تھوڑے سے مینجمنٹ کی جو ایشوز ہیں اس پر بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. خیر النساء صاحبہ، آپ سے یہ ایک سوال ہے میرا. دیکھیں، ایک بات تو طے ہے کہ پوری قوم آپ کے ساتھ ہے، سپورٹ بھی کر رہی ہے. حکومتوں نے تینوں نے یہ کہا ہے کہ وہ بھی سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن ایک مائنڈ سیٹ ہے جس سے لڑ رہے ہیں. اس مائنڈ سیٹ سے کیسے لڑا جا سکتا ہے؟ آپ نے کچھ پرابلمز بتائے ہیں، کیا وہ پرابلمز کچھ عرصے تک اگر دور نہیں ہوتے اور مائنڈ سیٹ کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے تو آپ کی مہم جاری رہ سکتی ہے، یا آپ چاہتی ہیں کہ ساتھ سیکیورٹی ہونا لازمی ہے پولیس ورکرز کے ہر وقت؟ سیکیورٹی پر بھی تو بھروسہ نہیں ہے نا، کہ ہم نہیں سمجھ سکتے، نہ فیصلہ کر سکتے، نہ ہم لوگ خود ذمہ داری لے سکتے ہیں کہ جب اس کو حکومت نہیں سنبھال پا رہی ہے تو ہم ذمہ داری کیسے لیں گے؟ ہم اپنے ورکرز کو کیسے کہیں گے کہ آیا آپ جو ہے وہ فیلڈ میں جاؤ؟ تو کیا اس کا حل کیا ہے؟ کیونکہ دیکھیں 4 سدہ میں بھی تو 6 سیکیورٹی اہلکار مار دیے نا انہوں نے، وہ پوری ورکرز کے ساتھ تھے، اور پہلے بھی ایسے واقعات ہو چکے ہیں. مانسیرا میں انہوں نے گاڑی کی ویکسین کی جو گاڑی، پوری کی گاڑی لوگوں کے سمیت جو انہوں نے اغوا کر لی. جی بالکل. اب یہ بتائیں کہ ظاہر پولیس 4 سدہ میں جو ہے پولیس کی گاڑی کو جو ہے نشانہ بنایا گیا، اور اس کے علاوہ جو ہے اپنا حقیقت میڈم شیلا رضا نے کہا کہ ایک تو نہیں چل سکتا ہے اتنی سیکیورٹی. تو اس کے لیے جو، اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ ایسی
सिक्योरिटी कैसे मतलब प्रोवाइड होगी और किस तरीके से जो होगा, ज़ाहिर है हम प्लान बनाए, अगर उस प्लान के मुताबिक भी अगर जो खुफिया कैमरे लगाए जाए, मस्जिदों में ऐलान किया जाए, कम्युनिटीज को जो इन्वॉल्व किया जाए, हर चीज को इन्वॉल्व किया जाए, उसके बावजूद भी जो है अगर हमले होते तो फिर उसका जिम्मेदार कौन होगा? तो इसका एक जो है अच्छे तरीके से प्लान होना चाहिए। और दूसरा जो है उस पे जो पैसा आ रहा है उसको कम से कम सही तौर पे जो है खर्च किया जा रहा है। क्या जरूरी है कि बड़े अफसर को जो है लाखों रुपए दिए जाएं और भी इनकी अपने जो है इनको अखराजात मिलते हैं? तो अगर जो फंड मिल रहा है तो बराए मेहरबानी उस फंड का जो है कम से कम जो है सही जो है इस्तेमाल होना चाहिए, उसकी एक प्लानिंग होनी चाहिए, उसकी जांच पड़ताल होनी, उसकी ऑडिट होनी चाहिए। तो कम से कम हम अपने मुल्क को कम से कम पोलियो से तो पाक कर सके, हम इतना ऐसा प्लान करें। वो हुकूमत का काम है, वो हमारा काम नहीं है। हम सजेशन देंगे, हमारा काम है सजेशन देना, लेकिन ये नहीं है कि हम उस सजेशन पे हम वो कहें कि नहीं ये जो है वो कारामद होगी। तो इस पे हमें सबको, हुकूमत को भी, हमारे अफसरान को भी, हमारी कम्युनिटीज को भी, हमारे हर घर को जो है हमारे साथ सबको मिलकर हमें ताउन करना है अगर हमें अपने मुल्क से जो है वो पोलियो को खत्म करना है। आपके दो फिर मुतालबात हुए ना, एक तो ये कि जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो बेहतर किया जाए और दूसरा तमाम लोग जो है सिक्योरिटी के लिए वो पूरी कौम साथ खड़ी हो, अवेयरनेस क्रिएट की जाए, यही कह रही है ना आप? जी बिल्कुल ठीक है। सारा साहबा, इसमें ज़ाहिर है अभी आप देखें कराची में एक ऑपरेशन शुरू हुआ, हालांकि सूबाई मामला है लेकिन वफाकी हुकूमत ने वहां पे एक गाइडेंस दी है, और भी इस तरह दूसरे मामला हैं, कुछ सूबाई सब्जेक्ट हैं, लेकिन पोलियो में तो ज़ाहिर है वफाकी हुकूमत भी ताउन कर रही है, बाहर से जो आती है चीजें वो वफाकी हुकूमत के जरिए हैं। तो ये जो दो मसाइल वो बता रही हैं, मस्जिदों का जिक्र बार बार आ रहा है, मौलवी को इन्वॉल्व करने की बार बार बात हो रही है, तो वफाकी हुकूमत इस मामले में क्यों नहीं मुस्बत पेशरफ्त कर रही? अच्छा अफसार साहब, बात ये है कि अगर आप टोटल नंबर देखें ना तो जो रिफ्यूजल बिकॉज ऑफ रिलीजन है ना कि वो 5% से भी कम है। लेकिन वो फैला तो देती है ना। लेकिन हुआ क्या कि एबटाबाद ऑपरेशन के बाद, शकील अफरीदी के बाद इस हेल्थ सर्विसेज को पाकिस्तान में बहुत नुकसान पहुंचा। ठीक। और ये चीज मैं अभी अमेरिका और लंदन थे, इंडिपेंडेंट मॉनिटरिंग बोर्ड थी और फिर पोलियो वालों की मीटिंग थी और मैं ये वहां कह के आई कि बहुत सारे पॉलिटिकल जो एम्स हैं, बहुत सारी सुपर पावर्स के या इंटरनेशनल मुल्कों के, वो अपने तक रखें। मतलब पाकिस्तान को आपने उसके बाद जिस जंग में धकेल दिया। दूसरी चीज मैं ये कहूंगी कि जिस तरह शैला ने कहा कि देखिए बात ये है कि दे हैव देयर ओन इनिशिएटिव्स, उनके अपने इनिशिएटिव हैं, उनके अपने मकासद हैं जिसके लिए पोलियो को इस्तेमाल किया जा रहा है। पोलियो को नहीं, तमाम सहूलियात को। नॉर्थ और साउथ वजीरिस्तान में टोटल बैन है। ये केसेस उन जगहों से आ रहे हैं जहां से पिछले 2 साल में कोई कैंपेन ही नहीं हुई, कोई एक्सेसिबिलिटी ही नहीं है, ना सेहत के किसी हवाले से ना वैक्सीन के हवाले से। नंबर 2 क्या वजह है? मैं बिल्कुल इससे एग्री करती हूं कि हमें अपना नेशनल इमरजेंसी एक्शन प्लान को रिव्यू करना पड़ेगा। मैंने एक बात की पिछले प्रोग्राम में कि हमें इसके लिए पोलियो की कैंपेन्स या वैक्सीन की भी जब है और इसका अल्टीमेट हमें रूटीन इम्यूनाइजेशन अपने को बेहतर करना पड़ेगा। हम जब प्लान करें उस एरिया को, मतलब एक साहब ने उस दिन कहा और मे भी वो सही भी थे कि इसके लिए जैसे 10 मुहर्रम को, मैं नहीं कहती मोबाइल सर्विसेज बंद करें, लेकिन जितने हमले हुए हैं 90% वो लोग मोटरसाइकिल पर सवार थे। सो कम से कम हम उस दिन इस तरह के जो लोग हैं कि जिनका कोई काम नहीं है, हम उनको ना करें, उनको आने ना दें। देखिए आपने शकील अफरीदी की बात की है, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल पे जब आप बात करते हैं तो ये मिसाल ठीक है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर अगर वो इस नैरेटिव को कंफ्यूज कर रहे हैं दहशतगर्द, तो अगर एक दहशतगर्द दाढ़ी रख के कोई कार्रवाई करता है तो इसका मतलब ये तो नहीं कि तमाम दाढ़ी वाले दहशतगर्द हैं। इसी तरह अगर एक डॉक्टर ने गलत काम किया तो तमाम पोलियो वर्कर्स निशाना बन गए। इस चीज को, इस नैरेटिव को चेंज करना कौम के अंदर। मैं तो यकीन करें कि पाकिस्तान में मुझे लगता है कि वो तमाम लोग जो इसको बचाना चाहते हैं, जो इस्लाम की रूह को समझते हैं, हमें यकजा होना पड़ेगा। हम तो वो बदकिस्मत लोग हैं कि हकीमुल्लाह मसूद के मरने के बाद हम इस बात में पड़ गए कि वो शहीद है या हलाक है। सो पहले तो हम ये सोचें कि क्या बच्चों को इन बीमारियों से बचाना कहाँ लिखा है कि हराम है या हलाल? इकट्ठे होंगे तो करेंगे, इकट्ठे होंगे तो करेंगे। कौन करेगा? और वो मकतबा फिक्र, उसमें आप, मैं, हम सब, हम तो कोशिश करें, लेकिन मतलब हुकूमत तो बड़े सबसे बड़ी हुकूमत तो आपकी है ना। देखिए हुकूमत तो आपको होना पड़ेगा। हुकूमत इस मामले में, अगर आप ये तालिबान से मुज़ाकरात देखें, आप सिक्योरिटी थ्रेट्स देखें,
حکومت کی جو سیریسنس ہے نا، آپ کو کہیں بھی یہ نظر نہیں آئے گا کہ ہم اس سے اپنی ذمہ داری سے پیچھے ہٹے ہیں. اب ظاہر ہے مسائل اتنے زیادہ ہیں اور ان میں جو پروگرس ہے یا امپروومنٹ ہے وہ اس طرح نہیں آتی راتوں رات. مطلب میں بہت سارے لوگوں کا نام نہیں لینا چاہتی. حالات یہ ہو گئے ہیں کہ اب لوگ اس چیز میں پڑھنا بھی نہیں چاہتے. کس چیز میں؟ اچھا، مطلب اس کو کرنے میں کھل کے کوئی بندہ سامنے نہیں آتا اور کوئی یہ نہیں کہتا کہ یہ غلط ہے. فوزی صاحبہ کہ یہ بات درست ہے، لوگ کھل کے سیاسی لیڈر جو ہیں وہ کھل کے صحیح اور غلط کا فیصلہ نہیں کر پا رہے؟ دیکھیں اب سیاسی مسئلے ہیں. دیکھیں افسار صاحب، بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو فضا ہے نا وہ بہت خوف کی پھیل چکی ہے. دس از ٹرو. اور وہ اس لیے ہے کہ انفارچونیٹلی نہیں، اور وہ اس لیے ہے کہ لگتا یہ ہے جو بھی ہو، میں کسی کے اوپر اٹیک نہیں کر رہی ہوں، میں ایک شہری کی طرح کہہ رہی ہوں کہ کون کرے گا اس خوف کی فضا کو ختم. یہ حکومتوں کا فرض ہوتا ہے. وہ اگین وی کم بیک ٹو دیٹ کہ وہ پالیسیز ہوتی ہیں، وہ امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، وہ مجرم پکڑے جاتے ہیں، ان مجرموں کو سزائیں دی جاتی ہیں تو قوم دیکھتی ہے، لوگوں کے حوصلے بڑھتے ہیں. مگر یہاں تو وہ عالم ہے کہ پولیس والے بیچارے نشانہ بنے ہوئے ہیں. یہاں تو وہ عالم ہے کہ ریٹ آف دا اسٹیٹ نظر نہیں آتی ہے. تو اس کو ریئلی اسٹیبلش کرنے کے لیے بہت ہی اسٹرکٹ میجرز کی ضرورت ہے. ریٹ کی جب بات کریں گے تو صوبائی حکومتوں پہ بات آئے گی، اور خان صاحب جو ہیں وہ اپنی صوبائی حکومت سے خوش نہیں ہیں. نہیں، میں آپ کو صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اگر چاہے وہ کوئی بھی صوبائی حکومت ہو، ہر صوبائی حکومت کے لیے یہ چیلنج ہے اور ان کا فرض ہے کہ انہیں کرنا ہے، چاہے وہ تحریک انصاف کی حکومت ہو، کہ مسلم لیگ کی ہو، کہ پیپلز پارٹی کی ہو. ہر ایک نے اپنے اپنے صوبے میں حفاظت کرنی ہے. مگر دیکھیے ایک نیشنل پالیسی ہوتی ہے افسار صاحب، اس سے ڈائریکشن ملتی ہے. ایک ٹیرر، یہ صحیح ہے کہ ہمارا ملک دہشت گردی کا نشانہ ہے، مگر اگر ہم یہ کہیں کہ یہ صرف پولیو کا جو کیمپین ہے یہ دہشت گردی کی نظر ہو رہا ہے، اٹ از آلسو پور گورننس. آپ یہ دیکھیے 4 سال پہلے 86 سیمپلز کلیکٹ کیے گئے تھے سویج واٹر کے پشاور کے اندر، جب یہ آیا تھا کہ پشاور اور وہاں پر یہ پولیو وائرس پھیل رہا ہے تیزی سے. اس میں سے 72 جو سیمپلز تھے دے ٹیسٹڈ پازیٹیو، اور ان میں اتنا ڈیڈلی پولیو وائرس ڈیٹیکٹ ہوا. کچھ حکومت نے، جو اس وقت کی حکومت تھی، انہوں نے کوئی اقدام کیا؟ اگر کیا تو وہ ہم سے شیئر کریں کہ انہوں نے اس پہ کیا کام کیا، کیونکہ یہ تو رائز ہوتا رہا. اور بقول میری بہن ان کے دائرہ کے کہ یہ بتا رہی ہیں کہ جی وہ تو 2 سال سے کوئی کیمپین ہی نہیں اس کے اوپر چل رہی ہے. تو کیوں نہیں چل رہی ہے؟ اس وقت تحریک انصاف کی تو حکومت نہیں تھی، بٹ اٹ ڈزنٹ میٹر کس کی حکومت تھی، یہ پاکستان کا مسئلہ ہے. جو ہے اگر ہم سے کوئی غلطی ہو ہمیں بھی بتائیں. ہم نے اپنی طرف سے ایک پروگرام ترتیب دیا ہے اور انشاءاللہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ بہت بڑا چیلنج ہے ہمارے ملک کے لیے اور ہم نے اس کو کرنا ہے. اور ہمیں اس میں وفاق کی حکومت کی بھی درکار ہے حمایت اور گائیڈنس، اور سندھ کی حکومت کی بھی، بلوچستان. وی آر آل فار پاکستان. اس کو ہمیں ابو پالیٹکس رائز ہو کے ریئلی اس ایشو کو ٹیکل کرنا ہے. اس وقت تک پولیو مہم خیبر پختونخوا میں بند ہے، 2 فروری سے شروع ہوگی. نہیں، یعنی جو آفیشلی دیکھیے ہم نے سیکیورٹی کوآرڈینیشن کمیٹیز بنائی ہیں جس کے اندر چیف سیکرٹری، ہوم سیکرٹری، یہ لوگ انوالوڈ ہیں. ہر کیمپین ایوری ڈے ایک صوبے اپنے ایک ڈسٹرکٹ میں ہو رہی ہوگی، اور ہر کیمپین کے ہونے سے پہلے ہماری جو یونین کاؤنسل لیول کے اوپر اسٹیئرنگ کمیٹیز بنی ہیں، جو ہماری ڈسٹرکٹ کاؤنسل لیول پہ بنی ہے. آپ کا نیشنل ایمرجنسی ایکشن پلان ہے نا، اس میں سب انوالوڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں آلریڈی دیئر. ویری گڈ. ہم نے اس کو ڈپیک کی میٹنگ، یونین کاؤنسل ڈپیک کی میٹنگ، پھر پروونشل لیول کی میٹنگ. بے شک دیٹ از آل. اچھا میری مگر اس میں ہمارے پی ٹی آئی کے ورکرز انوالوڈ ہیں، ہماری بہت اس میں انپٹ ہے، ہماری حکومت ساتھ میں شامل ہے. آل آئی ایم ٹیلنگ یو از کہ ہم نے نہیں چھوڑ دیا کہ بھائی اچھا چلو آپ کرو، ہم اس میں خود ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کریں گے. اگلی صف میں اچھا میں بھی ایک بات کہنا چاہتی ہوں. اس میں یہ ہوتا ہے، مجھے سیکنڈ کریں گی، کہ جس یو سی میں یہ ہو رہا ہوتا ہے وہاں کے اسٹیک ہولڈرز کو شامل کرنا ہی کرنا ہے آپ نے، ورنہ یہ نہیں ہوتا. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ نہ صرف یہ کہ وہاں کا یونین کونسل کا میں جو جیتا تھا، جو رنر اپ تھا، مطلب اس سب کو آپ کو ملانا ہوتا ہے، ورنہ یہ نہیں ہوتی ہے. آلریڈی وہ سب اس کے ممبر ہوتے ہیں. میری ایک اور گزارش ہوگی، اور ایون پارٹی کے لوگ بھی ممبر ہوتے ہیں، ورنہ ہو نہیں سکتا. دیکھیں ایک پولیو مہم ہے، ہم ایک نیوکلیر اسٹیٹ ہیں، بہت بڑا ملک ہے یہ، ہم ایک پولیو مہم کو صحیح طریقے سے نہیں چلا
پا رہے, پوری حکومتیں, 3 جماعتیں ہیں نا, بڑی جماعتیں, لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید جمہوریت جو ہے ہمارے ملک میں وہ ڈیلیور نہیں کر سکتی. یہ جو ایک بات آ رہی ہے, آپ نہیں سمجھتی کہ تمام بڑی سیاسی جماعتوں کا اپنا سٹیک ہے اس میں کہ وہ قوم کے اس کم از کم شک کو, خوف کو تو دور کریں؟ دیکھیے, جمہوریت کا اس میں کوئی میٹر نہیں ہے, بلکہ اصل مسئلہ یہی ہے کہ آمریت میں کبھی ان چیزوں کو اس حد سے زیادہ فوکس نہیں کیا گیا. یہ جو پولیو کے ہے, میں تو بڑے فخر سے کہتی ہوں کہ میری لیڈر لے کر آئیں گے سارا, اور پھر اس کو سارا لانچ کیا. تو بات یہ ہے کہ اس میں جمہوریت کا مسئلہ نہیں ہے, اس میں آمریت نے جو بیج بوئے تھے ان کے زہریلے پھل ہمیں نہیں کام کرنے دے رہے. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیے, یہ جو بات ہو رہی ہے نا, یہ گورنمنٹ کا جو ہے نا, گورنمنٹ لاکھ کوشش کر لے, چاہے کے پی کے کی گورنمنٹ ہو, چاہے ان کی ہو, چاہے ہماری. بات وہی ہے کہ آپ نے ایک مائنڈ سیٹ کو تو کھلا چھوڑ دیا, اس سے تو آپ وہ کر ہی نہیں رہے. اکٹھے آپ لوگ ہوں گے تو یہی میں کہہ رہی ہوں کہ اب اگر 2 سال سے فاٹا میں نہیں چل رہی ہے کچھ علاقوں میں, اور وہاں کے کیسز کراچی میں آ رہے ہیں, تو یہ ہمارے لیے الارمنگ ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ وہاں کا آدمی پریشان ہو کے نکلا ہے, اور وہ ان لوگوں سے خوش نہیں ہے جنہوں نے وہاں پہ ان کو بنا رکھا ہے. یہ فاٹا آپ کے انڈر ہے, آپ کی حکومت کے انڈر, وہاں سے کیسز کراچی پہنچ رہے ہیں, وہیں سے ہر جگہ پہنچ رہے ہیں. دیکھیں, ایک چیز میں واضح کر دوں ابصار صاحب, دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ حکومتوں کا کیا کام ہے. جو لا اینڈ آرڈر کی بات میں نے کی وہ بالکل صحیح ہے, مطلب وہ ہماری ذمہ داری ہے, لیکن کوئی بھی اس طرح کے چیلنجز جب ہوتے ہیں نا تو پورا معاشرہ اس کے خلاف کھڑا ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اگر آپ نمبر آف پیپل ہو آر گورننگ دا گورنمنٹ ایز کمپیئر ٹو نمبر آف دا پیپل ہو آر بینگ گورنڈ, پولیو کو یہ وہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب بنی اسرائیل پہ عذاب آیا تھا تو کن لوگوں پہ آیا تھا؟ ان پہ بھی آیا تھا کہ جو صحیح تھے ان کا ساتھ نہیں دیتے تھے. سو آپ دنیا میں جو برائی ہے نا وہ صرف برے لوگوں کی وجہ سے نہیں ہوتی, وہ ان اچھے لوگوں کی وجہ سے بھی ہوتی ہے جو برائی کو برا نہیں کہتے. بس میں یہ کہنا چاہتی ہوں, میری یہ گزارش ہے کہ اس چیز کو ہمیں اس طرح کرنا ہے کہ ایک پلان آلریڈی موجود ہے, اور میری گزارش ہوگی اپنی بہن سے بھی, فوزیہ سے, کہ خیبر اس مہم کو اگر سٹیگر بھی کر دیا جائے تو انفیکٹو ہو جاتی ہے. سو اس چیز کو بھی ذہن میں رکھیں کہ ہم ان کو جلدی کریں تاکہ پورا وائرس کنٹرول. نہ مون مارکیٹ میں بچوں کو دی جا سکتی تھی سیکیورٹی, نہ مزاروں پہ, نہ کسی پہ. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم گورنمنٹ کے ساتھ ہیں. ہم نے مینڈیٹ دیا ہے کل بھی اور اس سے پہلے بھی کہ ٹیررسٹ اور ٹیررزم کے خلاف یہ جلد ایکشن لیں. ہم ان کے ساتھ. بہت شکریہ مہمانوں کا, اور اسی بات پہ ہم آج کے پروگرام کا اختتام کریں گے کہ مائنڈ سیٹ ہے جس سے لڑائی ہے جو پاکستان کے معاشرے کے تمام فیبرک کو, تمام پہلوؤں کو نقصان پہنچا رہا ہے. اس میں پولیو کے خلاف مہم بھی ہے. عوام سے یہ گزارش ہے اور تمام جو اس ریاست کے ستون ہیں اور اس ریاست کے جو طاقتور گروپ ہیں, سیاسی جماعتیں ہیں, کہ وہ ایک منیمم نیشنل ایجنڈا بنائیں اور اس پہ وہ متفق ہوں, اور ایسی جو بدی کی اور تاریکی کی قوتیں ہیں ان کو شکست دیں. اجازت چاہتے ہیں, خداحافظ اور شب بخیر. This program was brought to you in association with Nestle Fruit of Vitals. Go Royal.